की वर्दी पहन के बतूल का हक खाए वो कंजर होता है, सहाबी नहीं। मौलवी ये इत्तेफाक करवाना चाहता है कि कोई बात नहीं, मान लो उनको भी रजी अल्लाह, जिन्होंने ज़हरा का हक खाया। शिया मर सकता है, फदक के चोरों को रजी अल्लाह नहीं कह सकता। मौलवी तूने की है, हमने नहीं छेड़ा, तूने हबीब शाह जी, हमने नहीं। हमने आज तक मुकदमा फतक पढ़ा, हमने नाम नहीं लिया तेरे पीरों का। तूने बतूल को कहा कि खिताब पे थी, हम अब नाम लेके बताएंगे तेरा कौन कौन सा पीर ज़हरा का मुजरम है। हम अगर इन्हें बात का जवाब दे तो बंदे के इत्तेहाद को खतरा है। और भाड़ में गया ऐसा इत्तेहाद। जितने मुकस्सर मौलवी हैं कान खोल के सुन लो, हम बात करें तो तुम कहते हो किसी के मुकद्दसात की तौहीन नहीं करनी चाहिए। क्या हमें अली का बाप मुकद्दस नहीं? फेसबुक पर मुझे माँ बहनों बेटियों की गालियां देने वाले मजहब के नाम नेहाद दानश्वरों, गाली ना दो, जवाब दो, उनके बापों ने कैसे कलमा पढ़ा? क्योंकि वो पहले काफर थे। हजरत उस्मान ने पढ़ा क्योंकि वो पहले काफर। तेरे बाप माविया ने पढ़ा, वो पहले काफर। आई बहन ने टीवी पे बैठ के ये कहा कि मोहम्मद की बेटी को हक नहीं मिला। मौलवी परेशान था क्योंकि लोग पूछते थे बता जिन्होंने हक नहीं दिया वो कौन है। जिन्होंने बीबी का, हालांकि उस बेटी ने किसी का नाम नहीं लिया, दरखास्त में मौलवी ने खुद लिख दिया चोर कौन है। खजूर हराम की थी, बच्चा भी हराम ज्यादा है। या मौलवी आप सर पे कुरान रख के बता, जो एक खजूर हराम की खाए वो तो हराम ज्यादा है, और जो पूरा बाल खा जाए वो कितना हराम ज्यादा है। तो अब तैयार रहना, हम तेरे पीर काफर साबित ना करें, अपने बाप के नहीं। हमने अगर उनको जवाब ना दिया तो उनकी ज़बानें दराज हो जाएंगी। मैं हुकूमत वक्त से गुजारिश करूंगा, पहल उन्होंने की है, हमने नहीं की। वो होते कौन है? आले मोहम्मद के खिलाफ बकवास करने वाले। लगाम डालिए ऐसे मौलवियों को, मेहरबानी करना। अली से पहले 3 और भी हैं। पहले ये बता, तेरे पहले खलीफा हजरत अबू बकर के वालिद अबू कुहाफा ने कब कलमा पढ़ा? जुर्रत से बोले जस्ताकी दाइदादा देता, जुमला बैठ कर सुनना मेरा। मेरे शिया नौजवानों, तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं। जब तक आले मोहम्मद के टुकड़ों में पलने वाले मैं और मुझ जैसे खतीब जिंदा हैं, हम जवाब देने के लिए तैयार हैं। हाँ, अगर तुम एक बार कुरान सारे पढ़ो। मोहम्मद जो दे उसे सैयद दादा। एक बंदा टूटे मुंह के साथ मस्जिद में आया, रो रहा था। सरकार मैं क्या हुआ? कहा यार सोल्ला कुछ ना पूछो, दिल करता मारी जावा। वो होया किया? कहता मेरा सगा बेटा मुझे गालियां देता है और कभी कभी मुझे थप्पड़ भी लगा देता है, और यार सोल्ला कदी कदी हद मुक गई जुत्ती भी ला लेंदा है। अच्छा मेरे तो, मैं लतीफ़ा नहीं पढ़ रहा, मेरे लिए लिखा जी सरकारे दो जहां ने यूं रुखे मेरे को फेर लिया। कहा बादशाह मैंने कुछ पूछा है तो तुम मुंह ही पर कर छड़े, कुछ तो कहिए। फरमाया क्या कहूं, हरामजादा है। मेरिया भैन मावा वावा बैठे तो भाई अज माफ करे जी, हर जगह ते मां दी शान, मां दी शान, मां दी शान। मावा ठंडियां छावां ते असीं शिकर दोपहर। तो नहीं पता ये क्या लिखा जा रहा है? मां की शान, मां की आगे। और खुदा के बंदो, माँ की बड़ी शान है, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, लेकिन जन्नत आती तब है जब अब्बा कहे कि मुझे कबूल है। ये एक बारीक सी साजिश हो रही है कि ज्यादा रौला पड़ रहा है माँ की शान। कुरान की अजमत की कसम, अल्लाह ने रोका है फरिश्तों को कि माँ की बददुआ कबूल नहीं करनी। एक गल गलती टुट मरने पेशाब लिया छुरी पर अमा खेड़ा छुरी। अल्लाह ने रोका हुआ है कि माँ है ना, ममता है उसकी, तो बार बार कहती है। लेकिन कुरान की अजमत की कसम, एक तबलीग का जुमला भी सुन लो। अल्लाह ने फरिश्तों पे वाजिब किया है जब बाप बददुआ दे फौरन घर कर दो।
ہاں مجھے نہیں پتا کہ یہاں کوئی ایسا بندہ ہو جو اپنے باپ کا گستاخ ہو، چونکہ جو غازی کے بابے کو مانتا ہے نا وہ باپ کا گستاخ نہیں ہو سکتا، لیکن میرا کام ہے تبلیغ کرنا. یاد رکھیے باپ کی بد دعا انسان کو غرق کر دیتی. سمجھ آ گئی جی؟ اس وجہ سے ماں دی شان بھی سنا کرو تو کدی کدی پیو دی بھی سن لیا کرو. سر چکو تو جملہ سناوا، حرام زادہ ہے بھائی جی انج باواں ٹنگیاں سیدھا کار کتنے گئی ہے؟ کیا ہوئے؟ چل بوری بستر چکو نکل جا. کہا کیا ہوا؟ کہا تو نے میری امانت میں خیانت کی. کہا کس نے کہا؟ فرمایا اسی نے جس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. اندیے میں مر جا حسین کے نانا نے کہا. فرمایا ہاں. ادھر دیکھا جی یوں تلوار نکالی، کہتا ہے ہوں گاٹا لا دے گا تو بھج جائے اتھوں. کہتی ہے 1 منٹ میرے 100 ٹکڑے کر لے. 1 منٹ سن لے. کہا کون سا؟ کہا مجھے حسین کے نانے کی قسم میں نے خیانت نہیں کی. کام خراب ہو گیا. اس نے تلوار کو نیام میں رکھا. زہیب شاہ دا وڈا جملہ سنا، 10 سال تو وڈا سنا لگا. ہوں سر چکو. اس نے بیوی کو یہاں سے پکڑا، گھسیٹتا ہوا شاہ جی سیدھا ممبر پہ، سجدوں کا نانا ممبر پہ. یا رسول اللہ جی. کہا میری بیوی ہے. کہا تو میں کیا کروں؟ کہا سرکار ابھی آپ نے فرمایا نہیں ہے کہ میرا پتر حرام زادہ ہے؟ فرمایا ہاں. تو اے میری بیوی ہے میں تے تون لا لگا سا. اس نے کہا کہ مجھے محمد کی قسم میں سچی ہوں. سرکار مطلب میں محمد کہتا ہوں وہ سچی ہے. خدا کی قسم فرمایا میں محمد کہتا ہوں کہ ہاں ہاں وہ سچی ہے. اور بابا جی این کمل لگ پیا. کہتا ہے بادشاہ اور لاجپال سید ادھر سے کہتے ہیں بیٹا حرام زادہ ہے اور ادھر سے کہتے ہیں بیوی بھی صحیح ہے، تو پھر مسکین میں ہی رہ گیا. سرکار میں ہاں ہاں تیری ہی وجہ سے یہ حرام زادہ ہے. چولی چکنا پڑنا ایک بار سارے پنڈال لو وہانا تو پھر وینا کون سا بی بی زہرا کا کرسا دینے والا یہاں بیٹھا ہے اور مٹی پہ بیٹھ کے زیادہ مجتبائی کا جملہ کھا دے جو اتنی محنت کے بعد کہنے لگا ہوں. کہا اچھا؟ فرمایا ہاں تیری وجہ سے حرامی ہے. کہا مالک کیسے؟ فرمایا جب تو نوجوان تھا تو گھر سے نکلا بازار میں آیا سامنے ایک ریڑھی کھڑی تھی کھجوروں کی، تو نے موٹی کھجور پکڑی کھا گیا. نہ تو نے ریڑھی والے سے اجازت لی، نہ اس سے معافی مانگی، نہ اس سے پیسے دیے. حرام کی کھجور تیرے بدن میں آئی، اسی سے بچہ آیا. کھجور حرام کی تھی، بچہ بھی حرام زادہ ہے. یا مولوی آپ سر پہ قرآن رکھ کے بتا جو ایک کھجور حرام کی کھائے وہ تو حرام زادہ ہے اور جو پورا باغ کھا جائے وہ کتنا حرام زادہ ہے. علی حق. لوگوں کا رخ تبدیل کیا ہے. دیکھیں معذرت کے ساتھ جب بڑا واقعہ ہوتا ہے تو لوگ چھوٹا واقعہ بھول جاتے ہیں. اصل میں مولوی بڑا چلاک ہے، اس نے بات کا رخ تبدیل کیا ہے. جب سے ایک بہن نے، ایک بیٹی نے، ایک مولائی بہن نے ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ کہا کہ محمد کی بیٹی کو حق نہیں ملا، مولوی پریشان تھا کیونکہ لوگ پوچھتے تھے بتا جنہوں نے حق نہیں دیا وہ کون ہے. جس کو سمجھ آئے اس کا بازو بلند ہونا چاہیے. میں بات کی تہ تک تمہیں لے جانا چاہتا ہوں. حسین کی مائنڈ ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کر. مولوی بڑا چلاک تھا، اس نے سوالوں کا رخ پھیر دیا، اس نے ہوا کا رخ کسی اور طرف کر دیا. اس نے کہا یہ تو بحث چھڑ گئی، اب مجھے بتانا پڑے گا کہ وہ کون تھے جنہوں نے بی بی کا. حالانکہ اس بیٹی نے کسی کا نام نہیں لیا. درخواست میں مولوی نے خود لکھ دیا چور کون ہے. زبان بول. ہم نے تو کسی کا نام نہیں لیا نا، مولوی نے خود نام لکھ دیے. اب پوچھا مولوی سے جائے گا تو نے یہ نام کیوں لکھے؟ اس نے بات کا رخ تبدیل کر دیا. اس نے کہا حق کے زہرا چھپ جائے، بندے عمران کے ایمان پہ بات کریں. اور اس نے یہ بحث شروع کر دی. جی ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا، ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا. تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. جب تک آل محمد کے ٹکڑوں پہ پلنے والے خطبہ، مناظر، ذاکرین زندہ ہیں، ان کو جواب ہم دیتے رہیں گے. اگر تمہیں کوئی سکول، کالج، یونیورسٹی میں بندہ مل جائے کہ ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا تو بیٹا جھگڑا نہیں کرنا، لڑنا نہیں، مسکرا دینا ہے. اور مسکرا کے نا بالکل ٹھیک کہہ رہے، انہوں نے واقعی کلمہ نہیں پڑھا، کیونکہ کلمہ وہ پڑھتا ہے جو پہلے کافر ہوتا ہے.
سچا ہے، جھوٹے ہم بھی نہیں۔ کلمہ وہ پڑھتا ہے جو پہلے کافر ہوتا ہے۔ حضرت ابو بکر نے کلمہ پڑھا کیونکہ وہ پہلے کافر تھے۔ میں کچھ کہہ رہا ہوں جو بندے چپ ہو۔ حسین کی ماں تمہیں سلامت رکھ۔ اچھا بیٹھو، بتاؤں کس کس نے پڑھا، بتاؤں کس کس نے پڑھا۔ حضرت عمر نے کلمہ پڑھا کیونکہ وہ پہلے کافر تھے۔ حضرت عثمان نے پڑھا کیونکہ وہ پہلے کافر۔ تیرے باپ معاویہ نے پڑھا، وہ پہلے کافر۔ کہا دینے کا ہمیں دونوں ہاتھ بلند کر کے علی حق، علی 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 کل ایمان علی حق نعرہ حیدری۔ اصول کلمہ یہ ہے کہ کلمہ کافر بڑھتا ہے۔ جو بندے چپ کر کے بیٹھے ہو، مہیلا لائیو چل رہی ہے، پوری دنیا میں دیکھی جا رہی ہے، ہماری آواز بندوں کے دلوں میں، بندوں کی ڈائریوں میں نقل کی جا رہی ہے۔ میں حکومت پنجاب بالخصوص پاکستان کی ایجنسیوں سے یہ اپیل کروں گا، شروعات مولوی نے کی ہے، ہم نے نہیں۔ چھیڑا تم نے ہے، ہم نے نہیں۔ اب چھیڑا ہے تو پھر برداشت کرو۔ اگر تو نے کہا ہے علی کے باپ نے کلمہ نہیں پڑھا تو علی ہے تمہارے نزدیک چوتھا خلیفہ۔ علی کا نمبر ہے چوتھا۔ اشرف آصف جلالی مہربانی کر، آنا میڈیا پر، جلدی کر، ہفتے کے اندر اندر تو نے بات کی ہے علی کے متعلقہ کہ علی کے باپ نے کلمہ نہیں پڑھا۔ علی کا ہے چوتھا نمبر، تین پہلے ہیں، پہلے تینوں کی بات کر۔ ابو بکر کے باپ نے کب کلمہ پڑھا؟ زبان بولنے کے لیے جو چپ کر کے بیٹھے ہو۔ چوتھا، نیچے بیٹھو میں جملہ مکمل کرتا ہوں۔ علی کا نمبر ہے چوتھا، علی کی بات چوتھے نمبر پہ کرنا۔ پہلے بتا تیرے پہلے خلیفہ کے باپ قحافہ نے کلمہ کب پڑھا؟ پھر بتا تیرے دوسرے خلیفہ کے باپ خطاب نے کب کلمہ پڑھا؟ پھر بتا تیرے تیسرے خلیفہ کے باپ عفان نے کب کلمہ پڑھا؟ چھوڑنے لگا۔ او بھائی، شروعات مولوی نے کی ہے۔ فیس بک پر مجھے ماں بہنوں بیٹیوں کی گالیاں دینے والے مذہب کے نام نہاد دانشوروں گالی نہ دو، جواب دو، ان کے باپوں نے کیسے کلمہ پڑھا؟ جس کو گھر میں دوسری مرتبہ سالن کوئی نہیں دیتا، جو مشہور ہونا چاہتا ہے وہ آل محمد کو بھونکنا شروع کر دیتا۔ ہم اگر انہیں بات کا جواب دیں تو بندے کے اتحاد کو خطرہ ہے۔ اور بھاڑ میں گیا ایسا اتحاد
जितने मुकस्सर मौलवी हैं कान खोल के सुन लो, हम बात करें तो तुम कहते हो किसी के मुकद्दसात की तौहीन नहीं करनी चाहिए। क्या हमें अली का बाप मुकद्दस नहीं? पहले बेसुरे मौलवी नूं मीर साहब 5000 दिता है जी, हालांकि सुरीले जाकिर होंदे भाई शराफत नहीं, नारा तो ऐसे लगाया है जैसे आखिरी टाइम है जी, ऐसे तो ना करे ना जी। दमदम अली लाली काला ईमान अबू तालिब की बहस बंद की जाए। आसफ अलवी साहब तशरीफ फरमाएं, इनके लिए जुमला पढ़ता हूं ताकि इनसे दुआ ले सकूं। आपके फैसलाबाद के बहुत बड़े अहले सुन्नत के आलम और जितने नौजवान बैठे हो, जिसने अबू तालिब को भौंका है, जो हजरत इमरान के खिलाफ बकवास कर रहे हैं, ये सुन्नी नहीं, सुन्नी हमारे भाई हैं, ये सुन्नियों से निकला हुआ एक फिरका है। बल्कि मैं जुमला चोर नहीं, मैं नाम लेके जुमला पढ़ता हूं। अल्लामा रियाज हुसैन रिज़वी साहब फरमाते हैं ये सुन्नियां दा मुकस्सर है। शाला मर जाए जड़ा समझिया ते बोलिया नहीं। ईमान अबू तालिब की बहस में मैंने अपने एक अहले सुन्नत दोस्त को कहा, मुझे कहता यार बड़ी इज्जत मिली है तुझे, बड़ा मकाम मिला। मैंने कहा मिला आले मोहम्मद के दरवाजे से। मुझे कहने लगा अच्छा मुझे बता मैं क्या करूं। मैंने कहा तू जुमे की तकरीरों में हजरत अबू तालिब का तज़किरा किया कर। कहता करूं तो क्या करूं, करूं तो क्या करूं। शराफत भाई मौलवी कहता करूं, दोस्त कहता करूं तो क्या करूं, मुझे किताबों में उनके बारे में कोई रवायत ही नहीं मिलती। एक रवायत मिलती है कि नबी ने उनके कान में कहा था कलमा पढ़ दें, उन्होंने कहा था मैंने नहीं पढ़ना। मैंने कहा यही तो दुख है, कान वाली बात याद है, ऐलान वाली भूल गया। आखिरी जुमला पढ़ के मिंबर शेर पाकिस्तान के सुपुर्द करने लगा हूं। मैंने कहा तुझे याद है मदरसे में हम पढ़ते थे, जब मदरसे में तालिब इल्म जाता है तो उसे एक हदीस सुनाई जाती है, हर मदरसे में वो हदीस पढ़ाई जाती है। कहता कौन सी? मैंने कहा तुझे भी याद होगा, मदरसे में हमें सुनाया जाता था जब दीन का तालिब इल्म हासिल करने के लिए घर से चलता है तो फरिश्ते उसके पांव के नीचे पर बिछाते हैं। कहता बिल्कुल याद है। मैंने कहा इससे भी अजमत इमरान यहाँ है। कहता कैसे? मैंने कहा फरिश्ते जिसके पांव के नीचे पर बिछाए उसे तालिब इल्म कहते हैं। तालिब इल्म जिनकी जूतियां साफ करें उन्हें उस्ताद कहते हैं। उस्ताद जिनका एहतराम करें उन्हें आलिम कहते हैं। आलिम जिनका एहतराम करें उन्हें फकीह कहते हैं। फकीह जिनका एहतराम करें उन्हें रावी कहते हैं। रावी जिनका एहतराम करें उन्हें तबा ताबईन कहते हैं। तबा ताबईन जिनका एहतराम करें उन्हें ताबी कहते हैं। ताबी जिनका एहतराम करें उन्हें सहाबी कहते हैं। सहाबी जिनका एहतराम करें उन्हें नबी कहते हैं। 1.25 लाख नबी जिसके एहतराम में उठ के खड़े हो जाए उसे मोहम्मद मुस्तफा कहते हैं। रसूल जिसकी इज्जत में उठ के खड़ा हो जाए उसे ज़हरा कहते हैं। ज़हरा जिसकी जूती साफ करे उसे अली कहते हैं। अली जिसे सलाम करे उसे अबू तालिब। मौला आपको सलामत रखे। वीडियो भी बन रही है लाइव। चंद जी आपकी ड्यूटी है, आपने क्लिप बना लेना है और सोशल मीडिया पे आपने डाल देना है ताकि मैं मौलवी को आज जवाब देना चाहता हूं। पीर हबीब शाह जी आज की मजलिस, मंजूर शाही सरकार आज की मजलिस जो है ये हो सकता है इसमें मुझे दाद की भी जरूरत ना रहे और दाद मुझे चाहिए भी नहीं। और जी बिस्मिल्लाह, आज मुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद की इमदाद चाहिए, भाईजान दाद नहीं चाहिए। बलैती साहब ने बिल्कुल ठीक फरमाया। सर थोड़ी सी गुफ्तगू मिंबर किबला के हवाले में अपनी कौम के बच्चे और बिलखसूस गैर शिया भाइयों से गुफ्तगू करना चाहता हूं। पाकिस्तान के अंदर एक सोची समझी साजिश के तहत कुछ लोग हैं जो गैर मुल्की एजेंडे पे काम कर रहे हैं। चुप कर गए हो यार। अच्छा
اچھا بزرگ نہ بولن کوئی گل نہیں، میں دکھ کوئی نہیں، یہ جو نوجوان نسل ہے نا جی، یہ نوجوان نسل خاص کر کے بیٹا آپ لوگوں نے یہ باتیں یاد رکھنی ہیں۔ پاکستان کے اندر کچھ لوگ غیر ملکی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں، جن کا مقصد آپ کے پاکستان کو برباد کرنا، آپ کے پاکستان کو کمزور کرنا، آپ کے ملک کا ستیہ ناش کرنا ہے۔ وہ ایسے لاتعداد افراد ہیں، اور اگلی بات کان کھول کے سنیے گا، ان میں سے زیادہ تر تعداد مولویوں کی ہے۔ نہیں، اس گل پہ ہر بندہ نہیں بولے آپ۔ پیر حبیب شاہ جی وہ صرف مولوی نہیں ہے، وہ صرف مولوی نہیں ہے، لیکن ان میں زیادہ تر تعداد مولویوں کی ہے۔ اور وہ ملا جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے پاکستان کا امن خراب ہو، لوگ دست و گریباں ہوں۔ سن 1984 کے اندر پاکستان کے اندر بہت بڑا شیعہ سنی فساد کروایا گیا، امام بارگاہوں کو آگ لگوائی گئی، مسجدیں شہید کروائی گئی، شیعوں کو سرے عام قتل کیا گیا۔ بچوں کو نہیں پتا، بزرگوں کو پتا ہے، میری بات کی تائید فرمائیں گے۔ نوجوانوں کو قتل کیا گیا، بسوں سے اتار کر نوجوانوں کو شہید کیا گیا، لاتعداد امام بارگاہوں میں بم بلاسٹ ہوئے، قرآن جلائے گئے، علم جلائے گئے۔ یہ میں بات کر رہا ہوں سن 1984 کی۔ ملا اس دور میں ناکام ہوا، اس دور میں ملا پھر چاہتا ہے کہ 84 والے حالات پھر پیدا ہوں۔ میں اپیل کر رہا ہوں اس لائیو چلتی ہوئی مجلس کا سہارا لیتے ہوئے کہ مولوی یہ چاہتا ہے کہ 84 والے حالات پھر پیدا ہوں، جس کے لیے وہ سب سے پہلے زمین ہموار کرتا ہے۔ کبھی کچھ کہا جاتا ہے، کبھی کچھ کہا جاتا ہے۔ پچھلے عرصے میں سرکار حضرت قائم آل محمد کی بارگاہ میں گستاخی کی گئی، جمالی نام کے ملاؤن نے ہمارے امام زمانہ کی گستاخی کی۔ بے شمار کر سکتے ہو، یہ بھی کوئی نہیں، ایک بے شماری تھوڑے کو ایسی میرے خیال وہ بھی کرونا لے گیا ہے، بے شمار کر سکتے ہو کہ نہیں کر سکتے؟ شمالی ملعون کے بعد مارکیٹ میں جلالی ملعون آیا، جمالی کے بعد آیا۔ اس جلالی حرام زادے نے سرکار حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخی کی، اور اس نے کہا کہ حضرت ابو طالب نے نعوذ باللہ نقل کفر نہ باشد کلمہ نہیں پڑھا۔ ہم نے اسے چیلنج کیا، میں نے اسے چیلنج کیا، ہمارے مسلک کے علماء نے چیلنج کیا، بالخصوص اہل سنت بھائیوں کے علماءوں نے اسے چیلنج کیا کہ سرکار عمران کے خلاف مت بھونک، تو اپنا بتا تیرے بڑوں نے کلمہ کہا۔ جسے سمجھ آئے اس کا بازو بلند ہونا چاہیے، خدا ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کر۔ میں قبلہ مجھے بات کرنا چاہتا ہوں تاکہ اپنی قوم کے بچوں تک پیغام پہنچا سکوں۔ اس نے سرکار حضرت ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی گستاخی کی، اس کو جتنا شیعوں نے جواب دیا اتنا ہی اہل سنت بھائیوں نے جواب دیا۔ آپ پریشان ہو گئے، آپ گھبرا گئے میرے خیال سے۔ ہمارے ملک میں شیعہ سنی فساد کوئی نہیں، اور نہ کبھی شیعہ سنی فساد ہو سکتا ہے۔ شیعہ سنی بھائی ہیں، جو بندے حیران ہو کے مجھے دیکھ رہے ہو، تم سوچ رہے ہو کہ اگر جمالی جلالی سنی نہیں تو پھر کیا ہے؟ خبردار، مولوی اشرف آصف جلالی سنی نہیں، اس نے سنیت کا لبادہ اوڑھا ہوا ہے، یہ ناسبی ہے، ناسبی۔ ان پریشان ہو گئے۔ ناسبی وہ جو آل محمد کے ساتھ دشمنی رکھتے، سب سے پہلے یہ ناسبی ہے، اس کے بعد یہ خارجی ہے، یہ سنیوں سے نکلا ہوا ایک علیحدہ فرقہ ہے۔ کئی بندے پریشان ہو گئے۔ میں یہ سینہ اپنا اس لیے سنبھال کے رکھا ہے میں نے کہ یہاں میں نے کھانی ہے عشق علی میں گولی۔ یہ مولوی اشرف آصف جلالی ملعون انو ایدی انی ماں نہیں جان دی جنہ میں جاننا۔ یہ مجھے بھول گیا ہوگا، میں اسے نہیں بھولا۔ میں آج مولوی سے دو باتیں کرنا چاہتا ہوں۔
मौलवी अशरफ आसफ जलाली, मेरा नाम हामिद रजा सुल्तानी है। मैं मुफ्ती मोहम्मद नवाज रिजवी का बेटा हूं, जो कोटली पीर अब्दुर्रहमान बागबानपुरा जामिया मस्जिद गौसिया बोर्ड वाली के खतीब थे, जिन्होंने कम अज कम 300 से ज्यादा लोगों को कुरान पढ़ाया और हदीस पढ़ाई। जो प्रिंसिपल थे जामिया मुजद्दिया रिजविया के। मौलवी अशरफ आसफ जलाली, तू मुझे भूल गया, मैं तुझे नहीं भूला। मैं तुझे तब से जानता हूं जब तूने दरोगे वाले के अंदर एक मिल ओनर से खैरात में जगह लेके मदरसा बनाया था और शाह अहमद नूरानी ने तेरे मदरसे का इफ्तिताह किया था। मौलवी, आज तू शियों को काफर कहता है, तुझ पे भी लानत है, तेरी मां पे भी लानत है, तेरे बाप पे भी लानत है। मौलवी, उस वक्त शिया मुसलमान कैसे थे जब तेरा भाई आबद जलाली वोट लेने के लिए इमाम हुसैन के नौकरों के पास जाता। इस मौलवी अशरफ आसफ जलाली का छोटा भाई मौलवी आबद जलाली बैठे या कर गया सारे। मुतहिदा मजलिस से अमल, ये गल्लां असीं नहीं करनियां तो किस करनी है? कई बंदियां नूं गल्लां चंगियां नहीं लगदियां। एक दो बंदियां मेरे नाल ही राबता कीता, सुल्तानी साहब हाथ थोला रखिया जी। मैं क्या क्यों? इत्तेहाद है बैनुल मुस्लिमीन। मैं कहा लानत हो जाए इत्तेहाद ते, जिसमें बंदा बतूल की गुस्ताखी बर्दाश्त कर ले। नहीं चाहिए हमें ऐसा इत्तेहाद। अगर तुझे इतनी ही बतूल की गुस्ताखी करने का शौक है, अदालत तू कायम कर, बुला मुझे, तेरी कद से ज्यादा किताबों का हिसाब लगा के साबित ना करूं मेरा बाप भी कोई नहीं। तू कहता है मोहम्मद की बेटी से खता हो गई, अदालत में बुला, मैं तुझे बताऊंगा 40 साल बुत पूजने वाले खता पे थे या मोहम्मद की बेटी खता है। हाथ बुलंद करके चुर्रे से हैदारी। थकावा नारा नहीं चाहिए भाई। ज़हरा के मुकाबले में मौलवी जिसे तू सच्चा साबित कर रहा है ना, उसका बाप भी काफिर था। चुप कर गए हो जिवें तुहानू पता कोई नहीं मैं किहदा जिक्र कर रहा। मैं ओदा ही जिक्र कर रहा जिन्होंने सारी जिंदगी सूरह बकरा याद नहीं हुई। जो उससे मोहम्मद की बेटी के मुकाबले में इब्तिदा मौलवी तूने की है, हमने नहीं छेड़ा। तूने हबीब शाह जी, हमने नहीं। हमने आज तक मुकदमा फतक पढ़ा, हमने नाम नहीं लिया तेरे पीरों का। तूने बतूल को कहा कि खताब पे थी, हम अब नाम लेके बताएंगे तेरा कौन कौन सा पीर ज़हरा का मुजरम है। बड़ा ढिल्ला या अली आदे हो, मौलवी अगवा तो नहीं कर गया किथे। आपको मेरी बातें पूरी तो नहीं लग रही? जिस बंदे ने इत्तेहाद उम्मत का चूरन बेचना है, मेहरबानी करे उठे, लंगर करे, घर जाए। सानू नहीं चाहिए हो जाए इत्तेहाद। एक आधा इत्तेहाद है कि जनाबे हजरत अबू तालिब की शान की सलवात बड़ी ऊंची आवाज के साथ। भाई ये कौन सा इत्तेहाद है भाई? ये जो मुकस्सर इत्तेहाद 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 की बातें करते मौलवी, जो शिया मौलवी है वो भी अपनी औकात में रहे। इत्तेहाद मुस्लिमीन से पहले इत्तेहाद मोमिनीन होना चाहिए। मैं उस मुकस्सर से भी कहूंगा जो फजल और रहमान के पीछे नमाज पढ़ ले, मातमी को अच्छा ना समझे, लानत है उस पे। पहले
میں نے فیس بک کے اوپر یہ بات کی تھی اور یہ بات آج بھی میری قائم ہے. لوگوں کو ولیتی صاحب میں مجبور ہو کے یہ جملہ کہہ رہا ہوں, لوگوں کو لفظ اتحاد کا بھی نہیں پتا, اتفاق کا بھی نہیں پتا. لوگوں کو پتہ ہی نہیں اتحاد کہاں ہوتا ہے. اتحاد میں اور اتفاق میں فرق ہے. مولوی ہم سے اتفاق کروانا چاہتا ہے. سنو گے مولوی کیا اتفاق کروانا چاہتا ہے؟ مولوی یہ اتفاق کروانا چاہتا ہے کہ کوئی بات نہیں, مان لو ان کو بھی رضی اللہ جنہوں نے زہرا کا حق کھایا. شیعہ مر سکتا ہے, فدق کے چوروں کو رضی اللہ نہیں کہہ سکتا. سارے مل کے ہاتھ بلند کر کے حیدری. متحدہ مجلس عمل بنوا منظور صاحب جی, قصیدے آپ نے پڑھنے ہیں, مذہب آپ نے پڑھنے ہیں, میرے پاس ایک جملہ دینا ہے اور منبر آپ کے حوالے. متحدہ مجلس عمل, مولوی اشرف آصف جلالی کان کھول کے سن, میں حامد رضا سلطانی بول رہا ہوں, بلا مجھے عدالت میں. متحدہ مجلس عمل بنی جس میں شیعہ سنی وابی دیوبندی بریلوی سارے تھے. اس کے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑا اشرف آصف جلالی کے بھائی عابد جلالی نے. پریشان ہو گئے جی. کس نے الیکشن لڑا؟ اشرف جلالی کے بھائی. اب لاہور دروگے والے حلقہ 95 تھا تب, اب حلقہ بندیاں چینج ہو گئی ہیں. مولوی تیرا پورا گھر جاننا, تو کسی بھول چ نہ رہی. مینوں تیرے اس بھرا دا بھی پتہ ہی جیڑا راتی بساں لٹدا سی. اگلی گل مولوی اشرف آصف جلالی ہے کہ مینوں تیرے پیر صاحب دی اس بیوی دا بھی پتہ ہی جیڑی حلالے واسطے آئی سی تے پکی ہو گئی. اس زہرا نو پونک کے جانا کتھے؟ میں بابا جی اگے آخیا انہوں اینی ماں نہیں جانتی جنہ میں جاننا. میں تیرے سارے حافظ الحدیث جاننا, میں تیرے سارے مولوی جاننا. تو مینوں پتا ہے تینوں انڈیا جو پیسہ کتوں آندا ہے, تے انڈیا دے کیڑے کیڑے بندے تیرے کول آ کے رہندے نے. میں تیرا اگلا پچھلا سارا جاننا. تو غلط چھیڑ بیٹھے, تینوں پتا کوئی نہیں. اگے تو بابیاں نو دیوبندیاں نو کافر کافر دی صدا لگا کے تے گھر دی روٹی چلا لینا سر. تو نے چھیڑا ہے علی کے شیعوں کو. جا کے اپنے بڑوں سے پوچھ نہیں سکتا تو ان کی قبریں دے. شیعوں نے شیعوں سے جس نے پنگا لیا قبروں کے نشان نہیں ملے. متحدہ مجلس عمل کے پلیٹ فارم سے اس کے بھائی نے الیکشن لڑا. امام بارگاہ میں جا کے ووٹ مانگتا تھا. کی کرتا ہے جی؟ اچھی بولو. اچھا جدو ووٹ لینے انہیں یہو جہے بندیاں نے پھر وہ ڈیریا جا کے عالم نو سلام بھی کر لیں. ادو جی اسی بھی من لینے والے ہیں. ایک بندہ میں کہنے لگا جی میں بھی من لانا. میں کہ ملن والے ایڈا تجھے آل محمد نو منن والے منن ایڈی داڑی تو ملوانا مدرسے دا پڑے جی اسی بھی اہل بیت نو منن والے ہیں. میں کہ اہل بیت نو منن والا تو جنہ بطول دا اکھا دا انہاں تے لعنت کرنا. جی وہ تو چنگا کام کوئی نہیں کرنا. تو میں کہ جی تو چنگا کام دس کیڑا کرنا ہے؟ اگر لعنت کرنا چنگا کام نہیں تو اللہ قرآن وچ زہرا دے دشمن تے لعنت کیوں کیتی؟ جی جی بسم اللہ. اس کو خدا نہ بخشے گا ایسے کیے بغیر. اس کو خدا نہ بخشے گا ایسے کیے بغیر جو مر گیا حسین پہ گریہ کیے بغیر. جو مر گیا حسین پہ گریہ کیے بغیر. اور پانچا بھی پینا حرام ہے.
शियों से वोट लेता रहा, कोई मसला तो कोई नहीं। पक्की गल पक्की गल भाई अमजद आया पीछे, मैं तो पूछ लूँ कोई मसला ना हो। बिस्मिल्लाह। सैयद की आमद पे सलवात की आवाज मदीने तक जानी चाहिए। पूरी तवज्जो सरकार। बाबा जी मैं बस आपको मिंबर देने लगा हूं, बिस्मिल्लाह छोड़ने लगा हूं। इसका भाई शियों से वोट लेके एमएनए शिप पे एमएनए बनने की कोशिश करता रहा, बना नहीं। इन्हों की औकात पेनिया का दे इलेक्शन लड़ने और सदका खैरात मंगो, जाके कुर्बानी दियां खल्ला मंगो, जेड़ी तुहाडी औकात है। सियासतों हथ पाते हो, दाल की घोड़ की नहीं तो जतीरा छपे, जेड़ी औकात है मौलवी उस औकात च रहे। ये खुद क्या है? पहले इसने सरकार अबू तालिब की शान में गुस्ताखी की, अब इसने जनाब सैयदा की शान में गुस्ताखी की। उधर हाथ खोल, मैं छड्डन लगा, जुमला आखिरी पढ़ने लगा। मैं हुकूमत वक्त से अपील करूंगा, पाकिस्तान के वजीर आजम इमरान खान साहब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, बिलखसूस पाकिस्तान के तमाम खुफिया अदारे, ये मौलवी पाकिस्तान में शिया सुन्नी फसाद करवाना चाहता है। आखिरी वार्निंग, मैंने एक वार्निंग पहले दी थी, एक आज दे रहा हूं, एक वार्निंग मैंने और देनी है। यह मेरी दूसरी वार्निंग है आपको। इस मौलवी को और इस जैसे मौलवियों को कंट्रोल कर लें, वरना बाद में ना कहना कि सहाबा की तौहीन हो गई, क्योंकि हम फिर बताएंगे कि वो बंदे हरामी थे जिन्होंने लिबास सहाबा का पहना था। जरा चुप है शाला इत्थे ही मर जाए। हैदरी क्लिप पूरा बनाना, चांदशाह जी क्लिप पूरा बनाना। अगर कोई डाकू पुलिस की वर्दी पहनकर गाड़ियां लूटे तो वो पुलिस वाला नहीं होता, वो डाकू होता है। अगर कोई अरब का कंजर सहाबा की वर्दी पहन के बतूल का हक खाए, वो कंजर होता है, सहाबी नहीं। हाथ बुलंद करके हैदरी। जो बतूल की आल को कत्ल करे वो हरामजादा होता है, सहाबी नहीं होता। जो अहले बैत पे जुल्म करे वो सहाबी नहीं होता, वो हरामजादा होता। लानत है उन लोगों पर जिन्होंने कलमा भी मोहम्मद का पढ़ा और सताया भी रसूल की बेटी को। मौलवी अशरफ हासन जलाली, इब्तिदा तूने की है, अब बर्दाश्त करने का हौसला रखना। तूने कहा है मोहम्मद की बेटी दरबार में हक लेने गई तो खता पर थी। चल तू इतना तो माना ना कि बतूल दरबार गई। पता नहीं किन्नू समझ आई किन्नू नहीं आई। ये जितने जवान बैठे हो, मौलवी अशरफ हासन जलाली ने कहा है मोहम्मद की बेटी दरबार में गई, नाउज बिल्लाह, लेकिन वो खता पर थी। मौलवी उनका क्या करेगा जो तेरे बड़े अपनी किताबों में लिख गए कि शियों ने अपनी तरफ से झूठी कहानी बनाई है कि ज़हरा दरबार में हक लेने गई। उनका क्या करेगा? तेरे बड़े तो कहते थे बतूल दरबार में गई नहीं, तू कहता है दरबार में गई पर खता पे थी। इतना तो माना है ना दरबार में गई। खोल के बताना किसके दरबार में गई। खुदा तेरी हाय कबूल करे जो बंदे रो के हाय करे। खुदा रोने वालों के घरों को सलामत रखे। मौलवी पता, ये अल्लाह का कुरान है, ये मैं सर पे रख के कह रहा हूं। मेरे गैर शिया भाइयों, हम कभी मिंबर से इस तरह खुल के न पढ़ते अगर ये मौलवी हमें पढ़ने में मजबूर न करता। अब तुम्हारा हक है अपने मौलवी के सर पे कुरान रखो, उससे कहो बता किसके दरबार में गई।
پھر جب آپ بتائے جی بسم اللہ آنکھو جی بسم اللہ بھی رسول ایدھید متعلق کیا آدھا کیا آدھا میں وہی کہنے لگا ہوں. مجھے سید آتے نے ٹوکا ہے, میں اور مختصر کیے دیتا ہوں. جو یہ کہہ رہے ہیں میں وہ کہہ دیتا ہوں. تو کہتا ہے زہرا خطا پہ تھی, تو آیت مبالہ بھول گیا. جسے قرآن صدیقہ کہے, جسے قرآن صدیقہ کہے, آیت مبالہ کے تحت محمد کی بیٹی صرف صدیقہ نہیں صدیقۃ الکبریٰ ہے. جسے قرآن صدیقۃ یا تو مان کہ محمد کی بیٹی صدیقۃ الکبریٰ نہیں. اگر تو کہتے ہیں محمد کی بیٹی سچی نہیں تھی تو پھر اس کا مطلب ہے قرآن نعوذ باللہ جھوٹ بولتا ہے. اگر قرآن جھوٹ بولتا ہے تو پھر اسلام ہے ہی نہیں. مولوی تو کافر ہو گیا ہے بطول کے حق کا انکار کرتے ہوئے. اگلی بات تو نے یہ کی کہ گئی ضرور تھی پر خطاب بھی تھی, لیکن جب انہیں باپ کی حدیث کا پتہ چلا کہ نبیوں کا وارث کوئی نہیں ہوتا تو وہ حدیث سن کے انہوں نے سر تسلیم خم کر کے واپس آ گئی. مولوی یہ تیرا جھوٹ ہے, میں تیری کتابوں سے ثابت کرتا ہوں. محمد کی بیٹی دربار میں گئی, تخت پہ بیٹھنے والے نے کہا کہ نبیوں کا وارث کوئی نہیں ہوتا. زہرا چپ کر کے نہیں آئی, محمد کی بیٹی نے دربار میں مناظرہ کیا. خدا تیری ہائے قبول کرے. بغیرت بندے کو کیا پتا دربار میں کون گئی ہے. خدا ان اڑتی ہوئی آوازوں پہ رحم نازل کرے. آخری جملہ پڑھ کے میں سید کے حوالے قبلہ منبر کرنے لگا ہوں. مولوی چھپاتا رہا, نہیں چھپ سکا. آج میں بتاتا ہوں, زہرا گھر سے چلی, دربار میں آئی, 4 گھنٹے چپ کر کے کھڑی رہی. 4 گھنٹے کے بعد کرسی میں بیٹھے بندے نے کہا یہ بی بی کیوں آئی ہے؟ حویشیہ تو بھی ہائی دی آواز, امام بارگاہ تو باہر نہ جاوے. زہرا نے رو کے کہا حق لینے آئی. ہائے تو کہہ سکتا ہے نا, مولا تیرا باتوں قبول کرے. حق کی بات آئی, بطول نے حق کا مقدمہ دائر کیا. حویشیت عیناک ہے, پہلا مقدمہ بطول کا تھا جو ابو بکر کی عدالت میں زہرا نے قائم کیا. اور شیعہ روئے نا تو کیا کرے, سب سے چھوٹا مطالبہ تھا فتق واپس کر, بڑا مطالبہ تھا منبر چھوڑ, علی کا حق ہے. خدا تمہارا ماتم قبول کرے. مسلمانوں نے